السلام علیکم ورحمۃ اللہ. منظوم پاکیزہ کلام حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام. جو خاک میں ملے اسے کو چھوڑ دو.
كبر و غرور و بخل کی عادت کو چھوڑ دو اس بے ثبات گھر کی محبت کو چھوڑ دو اس یار کے لیے رہے عشرت کو چھوڑ دو اس یار کے لیے رہے عشرت کو چھوڑ دو تلخی کی زندگی کو کرو صدق سے قبول تا تم پہ ہو ملائکہ عرش کا نزول تا تم پہ ہو ملائکہ عرش کا نزول اسلام چیز کیا ہے خدا کے لیے فنا ترک رضا خیش پے مرضی خدا ترک رضا خیش پے مرضی خدا اے کرم خاک چھوڑ دے کبر و غرور کو زیبا ہے کبر حضرت رب غیور کو زیبا ہے کبر حضرت رب غیور کو بتر بنو ہر ایک سے اپنے خیال میں شاید اسی سے دخل ہو دارالوصال میں شاید اسی سے دخل ہو دارالوصال میں چھوڑو غرور و کبر کے تقویٰ اسی میں ہے میں ہے ہو جائے